अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं सिटी 42 शहर की सब बातों के साथ। मैं हूं नादिया खान और मैं हूं मुदस्सर इकबाल। नजर डालेंगे अब तक की सिटी हेडलाइंस पर, मगर उससे पहले एक शॉर्ट ब्रेक। फिल्म स्टार रीमा और डॉक्टर तारिक शहाब की वलीमा की तकरीब। पीसी होटल में सियासी और समाजी शख्सियात, फिल्मी सितारों का झुरमट। वलीमा की तकरीब के लिए मलबूसात मशहूर डिजाइनर SSY ने तैयार किए। महकमा माहौलियात के फंड्स की कमी के बायस डेंगू के खिलाफ मुहिम चलाने से माजूरी फंड्स के हसूल के लिए ख्वाजा सलेमान रफीक को मरासला भेज दिया गया। सोनार डाकुओं के निशाने पर एक हफ्ते में 5वीं वारदात। धर्मपुरा बर्तनों वाला बाजार में 20 लाख रुपए का सोना लूट लिया गया। सबसाजार में पुलिस मुकाबला, 2 डाकू हलाक जबकि 2 पुलिस एहलकार और खातून जख्मी। चोरी और सीना जोरी, AFC मालिक के सिग्नल की खिलाफ वर्जी। वार्डन के रोकने पर बरहम। CTO की ट्रैफिक वार्डन मोहम्मद नवाज को शाबाश, नफ्त इनाम का ऐलान। मानी मुफ्त, दिले बेरहम। पंजाब हुकूमत के 15 वुज़रा और मुश्किल में 1 माह में लाख रुपए का पेट्रोल फूंक डाला। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल वफाकी कॉलोनी में डेंगू बारे आगाही सेमिनार। रुकन पंजाब असम्बली एजाज अहमद खान की ताखीर से आमद ने असातिज़ा और तालिबात को पसीने से शराबूर कर दिया। कमिश्नर जवाद रफीक मलिक की लाहौर डिवीजन के 4 अजला के DCOs को पोलियो मुहिम में भरपूर हिस्सा लेने की हिदायत। मुख्तलिफ इलाकों में वासा के 3 ट्यूबवेल जवाब दे गए। मुगलपुरा, कृष्ण नगर और गार्डन टाउन में पानी की फराहमी मुअत्तल। पंजाब बार काउंसिल के ज़रिए तमाम चीफ जस्टिस शेख असमत सईद के एजाज में अलविदाई तकरीब। नाम से चीफ जस्टिस उमर अताब बंदियाल समेत जज साहिबान और वकला की शिरकत। जस्टिस मंजूर अहमद मलिक का इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का अचानक दौरा। कैदियों साइलिन के मसाइल सुने। मौके पर अहकामात जारी। जजिस को ज़ेर अल्तवा केसेस जल्द निपटाने की हिदायत। 5 करोड़ 20 लाख रुपए की खुर्द-बुर्द का केस। CHA के 6 डायरेक्टर्स की एंटी करप्शन अदालत से बरियत के खिलाफ सूबाई हुकूमत ने हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी। उर्दू बाजार में बेनजीर स्टॉक ऑप्शन प्रोग्राम के तहत मजदूरों में शेयर्स तकसीम करने की तकरीब। सैयद आसिफ हाशमी की खुसूसी शिरकत। वज़ीर आज़म तौहीन अदालत केस में पार्टी क़यादत के फैसले पर अपील दायर नहीं करेंगे। एतजाज़ एहसन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। उधर स्पीकर की रोलिंग पर इम्तियाज सफदर वड़ाइश ने फैसल टाउन दफ्तर में कारकुनों में मिठाई तकसीम की। जायका जापान के 3 रुकनी वफ्द का वासा हेड ऑफिस का दौरा। उधर भारतीय सेक्रेटरी दाखिला शेरी RK सिंह का बादशाही मस्जिद, शाही किला, गुरुद्वारा डेरा साहब का दौरा। मुगलिया फन तामीर को सराहा। जबकि क्रिकेटर शाहिद आफरीदी का शौकत खानम हॉस्पिटल का दौरा। मरीज बच्चों में खिलौने तकसीम किए। जस्टिस एंड पीस काउंसिल के ज़रिए तमाम वज़ीर आज़म से यकजहती के लिए रैली। वफाकी वज़ीर मियां मंजूर वर्टू को बग्गी में बिठाकर रंग महल से शेरावाला गेट तक लाया गया। छोटे और दरमियाने दर्जे का कारोबार करने वाले आलमी सतह पर मुतारिफ कराने के लिए ग्लोबल बिजनेस ग्रुप लाहौर मुतारिफ करा दिया गया। सिटीजन क्लब की जानिब से पहलवान के एजाज में तरकीब दस्तारबंदी का एहतमाम। जबकि PCB ने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के लिए 42 खिलाड़ियों के नामों का ऐलान कर दिया। और गुलबर्ग में 4 नई फैशन डिजाइनर्स की समर फ्लिंग नुमाइश। फैशन की दिलदादा खवातीन उमड़ आए। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ और बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करते हैं अदाकारा रीमा खान और इनके खाऊं डॉक्टर तारिक शहाब की दावत वलीमा की तकरीब में, जिसमें सियासी और समाजी शख्सियात ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस हवाले से बात करते हैं रजा जैदी से, जो पल कॉन्टिनेंटल होटल में मौजूद है। रजा जैदी, तकरीब के मनाजिर आप बताइए कि कैसे रहे और कौन कौन सी अहम शख्सियात ने शिरकत की?
جی مدثر، یہاں پہ اب سے چند دیر پہلے جو ہے اداکارہ ریما خان اور ڈاکٹر طارق شہاب کا دعوت ولیمہ کی تقریب منعقد ہوئی، جس کے اندر اہم شخصیات میں شوبز انڈسٹری سے محمد رانا، ریمبو، صاحبہ، میڈم بہار، مصطفیٰ قریشی، مسرت مصباح، قاسم ٹیوانا، ڈیزائنر نکی نینا سمیت متعدد نے شرکت کی. تاہم جتنی تعداد کو شوبز کی بلایا گیا تھا وہ یہاں پہ شریک نہ ہو سکے. اس کے علاوہ خواجہ سعد رفیق ایم این اے وہ بھی اپنی وائف کے ہمراہ یہاں پہ انہوں نے شرکت کی. یہاں پہ ایک بات میں آپ کو اہم بتاتا چلوں کہ ارینجمنٹس اپنی جگہ بہت اچھے کیے گئے تھے، مگر ضلعی انتظامیہ کی جانب سے شادی بیاہ کی تقریبات کو 10 بجے ختم کرنے کی پابندی کو ملحوظ خاطر رکھا گیا اور پی سی انتظامیہ کی جانب سے ٹھیک 10 بجنے سے 5 منٹ پہلے ہی لائٹیں بند کر دی گئیں اور اداکارہ ریما خان اور ان کے ہسبینڈ ڈاکٹر طارق شہاب کو یہاں سے لے کے جایا گیا. اور یہاں پہ جو ہے اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل اندھیرا ہو چکا ہے اور تمام مہمان جو ہیں وہ بھی اب یہاں سے نکلتے جا رہے ہیں. اور اس انتظامیہ نے یہاں پہ اپنی سیکیورٹی کے لحاظ سے اور دیگر انتظامات کو بہت ہی اچھے طریقے سے نبھایا اور انہوں نے کہا کہ جو ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے اس کے مطابق پابندی اس کی گئی. تاہم اداکارہ ریما خان نے بھی میڈیا سے گفتگو کی اور ان کا کہنا تھا کہ جی وہ اپنی شادی اور اس ریسیپشن کے حوالے سے بے حد خوش ہیں اور وہ بے حد مشکور ہیں شوبز انڈسٹری اور ان پولیٹیشین کا جنہوں نے یہاں پہ شرکت کی، جن کو مدعو کیا گیا تھا ان کی جانب سے. اور اس موقع پر ڈاکٹر طارق شہاب کا کہنا یہ تھا کہ وہ جو ہیں ریما کو فلمیں کرنے کی بھی اجازت دیں گے. تاہم ریما کا کہنا یہ تھا کہ اگر ڈاکٹر طارق شہاب اجازت دیں گے تو وہ فلمیں کریں گی، ادروائز ٹی وی کمرشلز وہ کرتی رہیں گی. جی رضا، یہ جاننا چاہیں گے آپ سے کہ دعوت ولیمہ کی تقریب میں کس قسم کے انتظامات دیکھنے کو ملے اور یہ بتائے گا کہ مہمانوں کے لیے کیا انتظامات کیے گئے تھے اور کھانے پینے میں کیا مینیو دیا گیا تھا؟ جی، دیگر انتظامات کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو یہاں پہ سٹیج جو ہے وہ معروف سیٹ ڈیزائنر ایونٹ آرگنائزر قاسم ٹیوانا کی جانب سے کیا گیا تھا، جس کا تھیم جو ہے وہ وائٹ فلاورز اور گولڈن تھیم رکھی گئی تھی. جبکہ ریما خان کا جو جوڑا ہے وہ حسن شہریار یاسین نے ڈیزائن کیا تھا. اس کے علاوہ اگر بات کی جائے کھانے کی تو کھانے کے مینیو کے اندر ون ڈش کی بڑی سختی سے پابندی کی گئی تھی اور چکن قورمہ جو ہے وہ دیا گیا تھا یہاں پہ آئے ہوئے متعدد مہمانوں کو. اس کے علاوہ جو خاص ریما کی فرمائش پہ ایک چلمل بریانی ہے اس کا بھی جو ہے انہوں نے انتظام کیا تھا اور کھانا جو ہے اس حوالے سے بہت ہی اچھا رہا اور سارے مہمان جو ہیں وہ بہت اچھے طریقے سے یہاں پہ خوش ہو کے اور نیک تمنائیں اور دعائیں دے کر ریما خان اور ان کے ہسبینڈ ڈاکٹر طارق شہاب کو گئے. جی بہت شکریہ رضا زیدی، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کریں. رضا زیدی، ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ جس طرح سے آپ نے بتایا کہ بہت لاہوریوں کو خاص طور پر فلم ستاروں کو جو ہے وہ ایک بڑی انتظار تھا اس دعوت ولیمہ کی تقریب میں. جب امریکہ میں شادی ہوئی اس کے بعد اعلان کیا گیا ریما کی طرف سے، تو کیا آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی اتنی بڑی تعداد نہیں تھی فلمی ستاروں کی طرف سے اور باقی حلقوں کی طرف سے، تو اس کی کیا وجوہات سامنے آئی ہیں کہ لوگ اتنی بڑی تعداد میں کیوں نہیں آئے؟ اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ ریما نے سلیکٹڈ مہمانوں کو جو ہے وہ انوائٹ کیا تھا، جس کے اندر میرا کو انہوں نے بلایا ہی نہیں تھا اور اداکارہ ریشم کو بلایا تھا، مگر انہوں نے معذرت کر لی تھی کہ وہ اپنی شوٹنگز میں کراچی میں مصروف ہیں جس کی وجہ سے وہ شریک نہیں ہو سکتی. اس کے علاوہ ریما خان کا جو اصل میک اپ ہے وہ عطر شہزاد نے کرنا تھا، مگر وہ اپنی مصروفیات کی وجہ سے لندن روانہ ہو گئے اور وہ بھی شریک نہ ہو سکے. اس کے علاوہ ماڈلز میں سے مہرین سید اور نتاشا حسین کو بلایا گیا تھا، تاہم وہ بھی یہاں پہ نہیں آ سکیں. اور اگر پولیٹیشینز کی بات کی جائے تو عمران خان، گورنر پنجاب اور حمزہ شہباز کو بھی انویٹیشن دی گئی تھیں، مگر وہ بھی یہاں شریک نہ ہو سکے. جی رضا، یہ آپ سے جاننا چاہیں گے کہ تقریب میں موجود مہمانوں کا کیا کہنا تھا، کیسے تاثرات دیکھنے کو ملے؟ یہاں پہ شریک تمام مہمانوں کے تاثرات بہت ہی مثبت تھے اور وہ ریما خان اور ان کے ہسبینڈ ڈاکٹر طارق شہاب کے ساتھ باری باری جو ہیں وہ تصاویر کھنچواتے رہے اسٹیج پہ اور ان کو پھولوں کے گلدستے دیے گئے، متعدد تحفے دیے گئے. اس میں یہ تھا کہ انہوں نے بہت ہی خوشی کا اظہار کیا اور نیک تمنائیں دیں اور ازدواجی زندگی گزارنے کے لیے بھی نیک تمناؤں کے ساتھ ساتھ گلدستے اور مختلف تحائف بھی دیے. جی بہت شکریہ آپ کا رضا، ہمیں دعوت ولیمہ کی تقریب کے حوالے سے آگاہ کرنے کے لیے. اداکارہ ریما خان اور ان کے خاوند ڈاکٹر طارق شہاب کی دعوت ولیمہ کی تقریب آج پل کانٹیننٹل ہوٹل میں منعقد کی گئی، جس میں سیاسی اور سماجی شخصیات نے کثیر تعداد میں شرکت کی. دھرمپورہ برتنوں والا بازار میں جیولر کی دکان پر 5ویں مرتبہ ڈکیتی کی واردات. 3 ڈاکو اسلم جیولر سے 20 لاکھ روپے مالیت کا سونا لوٹ کر فرار ہو گئے.
اسلم جیولرز کے مالک محمد اسلم کے مطابق وہ اپنے بیٹوں کے ہمراہ دکان پر موجود تھا کہ 3 ڈاکو جن کی عمریں 20 سے 25 سال کے قریب تھیں ان کی دکان میں داخل ہوئے۔ محمد اسلم کے مطابق ڈاکو جدید اسلحہ سے لیس تھے۔ ڈاکو نے دکان میں لوٹ مار کرتے ہوئے 20 لاکھ روپے مالیت کے طلائی زیورات اور نقدی لوٹ لی اور فرار ہو گئے۔ محمد اسلم کے مطابق اس کی دکان پر اس سے پہلے بھی 4 مرتبہ ڈکیتی ہو چکی ہے مگر آج تک اس کے نقصان کا ازالہ نہیں ہوا۔ سبزہ ای بلاک میں ڈکیتی کی نیت سے گھر میں گھسنے والے 2 ڈاکو پولیس مقابلے میں مارے گئے۔ 2 پولیس اہلکار اور ایک خاتون شدید زخمی ہو گئیں۔ سبزہ ای بلاک میں واقع گھر میں 2 ڈاکوؤں نے اہل خانہ کو یرغمال بنایا اور نقدی اور زیورات لوٹنا شروع کر دیے۔ انہوں نے مزاحمت پر ایک خاتون کو فائر کر شدید زخمی کر دیا۔ فائرنگ کی آواز سن کر پڑوسیوں نے پولیس کو اطلاع دی اور پولیس بروقت پہنچ گئی، جس کے بعد فائرنگ کا تبادلہ شروع ہو گیا۔ ڈاکوؤں کی فائرنگ سے ASI خضر حیات اور کانسٹیبل منیر شدید زخمی ہو گئے۔ پولیس کی فائرنگ سے ایک ڈاکو موقع پر ہی ہلاک جبکہ دوسرا شدید زخمی ہونے کے بعد ہسپتال پہنچ کر دم توڑ گیا۔ 3 بجے کے قریب گیٹ کے اندر 2 ڈاکو موٹر سائیکل سے داخل ہوئے نے۔ لیڈیز نو مارنا شروع کر دیتا ہے کہ زیور تے جو نقدی ہی وہ سانو دے دیو۔ انہوں نے نہیں دیتی، انہوں نے فائر ماریا لت چ، ایک لیڈیز نو ماریا، ایک انہوں نے بیٹے نو ماریا۔ انہی دیر نو اسی پولیس نو فون کیتا ہے، پولیس تقریباً 100 سیکنڈ دے اندر اندر پہنچی ہے۔ ڈاکوؤں کا بہادری سے مقابلہ کرنے پر DIG آپریشنز نے SHO سبزہ اور زخمی اہلکاروں کے لیے نقد انعامات کا اعلان کیا ہے۔ میں اس بہادری کے فرض شناسی کے اس عمدہ مثال پہ SHO حسنین حیدر کے لیے IG صاحب کی طرف سے کمینڈیشن سرٹیفکیٹ اور 1 لاکھ روپے کا اعلان کرتا ہوں۔ ASI کے لیے 75,000 روپے اور CC1 اور کانسٹیبل کے لیے 50,000 روپے اور CC1 اور ان کے علاوہ جو دوسرے کانسٹیبل اور ڈرائیور ساتھ آئے ہیں ان کے لیے 25,000 روپے اور CC2 کا اعلان کرتا ہوں۔ پولیس افسران کا کہنا ہے کہ شہریوں کی جان و مال کی حفاظت یقینی بنانے کے لیے جرائم پیشہ افراد کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ کیمرامین خواجہ فہیم کے ساتھ وسیم ریاض، سٹی 42۔ ٹریفک سگنل توڑنے والے پراڈو سوار میاں ثاقب نے روکنے پر ٹریفک وارڈن پر پستول تان لیا۔ ٹریفک وارڈن محمد نواز کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جان بچا لی۔ پراڈو سوار نے پہلے گاڑی تلے کچلنے کی کوشش کی، بعد میں پستول نکال لیا۔ جیل روڈ پر ایڈن سینٹر کے قریب ٹریفک سگنل کی خلاف ورزی پر ٹریفک وارڈن محمد نواز نے LWA 211 نمبر پراڈو گاڑی کو روکنے کا اشارہ کیا تو پراڈو سوار نے گاڑی بھگا لی۔ ٹریفک وارڈن محمد نواز نے گاڑی کا پیچھا کر کے گاڑی کو شادمان چوک میں روکا تو پراڈو سوار نے اس کی موٹر سائیکل کو ٹکر ماری اور اس پر پستول تان لیا، جس پر اس نے 15 پر کال چلا دی۔ ٹریفک وارڈنز نے پراڈو گاڑی میں سوار میاں ثاقب کو GOR کے علاقے میں روکا۔ SHO تھانہ ریس کورس اور DSP ٹریفک عارف بٹ بھی موقع پر پہنچ گئے۔ پراڈو سوار میاں ثاقب نے خود کو AFC کا مالک ظاہر کیا۔ اس کا کہنا تھا کہ اس کا پستول لائسنسی ہے اور ٹریفک وارڈن نے اس کے ساتھ بدتمیزی کی ہے۔ حدود کے تنازع پر پراڈو سوار میاں ثاقب کو تھانہ شادمان لے جایا گیا۔ پولیس افسران کا کہنا ہے کہ انکوائری کے بعد ہی قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ سٹی 42 پر خبروں اور اپڈیٹس کا سلسلہ جاری ہے۔ یہاں پہ لیتے ہیں ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔ پنجاب کے وزراء اور مشیروں نے اپریل 2012 میں لاکھوں روپے پیٹرول کی مد میں خرچ کر ڈالے۔ پنجاب حکومت کے پاس پیٹرول کی ادائیگی کے لیے بجٹ کم پڑ گیا۔ ذرائع کے مطابق سردار دوست محمد کھوسا نے اپریل میں 52,000 روپے، ذکیہ شاہ نواز 54,500 روپے، راجہ اشفاق سرور 56,000 روپے، ملک ندیم کامران 70,000 روپے اور احمد علی اولک نے 71,000 روپے پیٹرول کی مد میں خرچ کیے ہیں۔ دوسری جانب حاجی احسان الدین قریشی نے 1 لاکھ روپے، کامران مائیکل نے 1,13,000 روپے، ملک اقبال چندن نے 55,000 روپے، چودھری عبدالغفور نے 60,000 روپے، میاں مشتبہ شجاع الرحمان نے 76,000 روپے، محمد منشا بٹ نے 52,000 روپے، رانا ثناء اللہ خان نے 1,73,000 روپے، زعیم قادری 54,000 روپے اور سردار ذوالفقار علی کھوسا نے 99,000 روپے کا پیٹرول خرچ کیا ہے۔ محکمہ SNGAD نے جزوی طور پر ان بلوں کی ادائیگی کر دی ہے، جبکہ بقیہ ادائیگی اگلے بجٹ میں کی جائے گی۔ کمشنر جواد رفیق ملک نے پولیو کے 100% خاتمے کے لیے لاہور ڈویژن کے 4 اضلاع کے DCOs کو پولیو مہم میں بھرپور حصہ لینے کی ہدایت کی ہے۔ 4 جون سے شروع ہونے والی پولیو مہم کے حوالے سے کمشنر آفس میں جواد رفیق ملک کی زیر صدارت اجلاس ہوا، جس میں اسپیشل سیکرٹری ہیلتھ، DG ہیلتھ سروسز، ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز، EPI، DCO قصور اور DCO شیخوپورہ نے شرکت کی۔ لاہور ڈویژن کے 4 EDO ہیلتھ، EDCG لاہور اور تمام متعلقہ اداروں کے افسران بھی اجلاس میں موجود تھے۔ اس موقع پر کمشنر لاہور نے کہا کہ پولیو کے قطرے پلانے میں کسی قسم کی غفلت اور سستی برداشت نہیں کی جائے گی۔ معاشرے کے تمام طبقوں بخصوص علماء کرام، طلباء و طالبات،
تاجروں اور صحافیوں کی خدمات حاصل کر کے انہیں پولیو مہم میں بھی اپنے ساتھ شامل کیا جائے۔ اس سلسلے میں مقامی میڈیا اور کیبل آپریٹرز کا تعاون حاصل کر کے مثبت نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ریلوے اسٹیشن، بس سٹینڈز اور ایئرپورٹ پر دوسرے شہروں سے آنے والے مسافروں کے 5 سال سے کم عمر بچوں کو بھی پولیو کے قطرے پلائے جائیں۔ مغل پورہ، کرشن نگر اور گارڈن ٹاؤن میں واسا کے 3 ٹیوب ویل خراب ہونے سے شہریوں کو پانی کی فراہمی معطل ہو گئی۔ سب ڈویژن مغل پورہ میں شالیمار ہاؤسنگ اسکیم کے ٹیوب ویل کی موٹر خراب ہونے کے بنا پر شدید گرمی میں اہل علاقہ پانی سے محروم ہو گئے ہیں۔ واسا حکام کا کہنا ہے کہ اس خرابی کو دور کرنے اور پانی کی فراہمی بحال کرنے میں 2 سے 3 دن لگیں گے۔ کرشن نگر سب ڈویژن میں مسلم پاک راج گڑھ میں نصب ٹیوب ویل بھی خراب ہو گیا ہے، جسے ٹھیک کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ واسا گارڈن ٹاؤن سب ڈویژن کے تحت ماڈل ٹاؤن ایکسٹینشن N بلاک میں نصب ٹیوب ویل کا ٹرانسفارمر اچانک جل گیا، جس کے نتیجے میں یہاں صارفین کو پانی کی فراہمی معطل ہو گئی۔ ٹرانسفارمر کے درست ہونے میں بھی 2-3 دن لگیں گے، تاہم یہاں پانی کی فراہمی کے لیے واسا کی طرف سے متبادل انتظام کیا جا رہا ہے۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول وفاقی کالونی میں ڈینگی وائرس سے آگاہی کے لیے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ رکن پنجاب اسمبلی اعجاز احمد خان کی تاخیر سے آمد نے اساتذہ اور طالبات کو پسینے سے شرابور کر دیا۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں عمر اسلم اس رپورٹ میں۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول وفاقی کالونی میں منعقدہ ڈینگی آگاہی سیمینار کے مہمان خصوصی رکن پنجاب اسمبلی اعجاز احمد خان تھے۔ انہوں نے طالبات کو ڈینگی وائرس سے بچاؤ کے بارے میں آگاہ کیا۔ طالبات کا کہنا ہے کہ سیمینار کا انعقاد خوش آئند ہے، اس سے ان کی معلومات میں اضافہ ہوا ہے۔ گھر میں جو جتنے بھی دیش میں پانی ہے وہ گھر جاتے ساتھ ہی گرا دینا ہے اور ہمیں ڈینگی سے بچنا ہے، ہم اس سے لڑنا ہے۔ گھر وغیرہ، اسکول، آفس، کالج سب کو صاف ستھرا رکھیں گے، ماحول کو صاف رکھیں، اسکولوں، گھروں اور اپنے علاقے کو صاف رکھیں۔ اویئرنیس پیدا ہوگی ڈینگی سے بچنے کے لیے اور اس سے زیادہ کنٹرول کیا جائے گا، جس کی وجہ سے وبا ختم بھی ہو سکتی ہے۔ پانی کھڑا ہے تو وہ اسے مطلب کہ فنش کرنا چاہیے۔ سیمینار کے مہمان خصوصی رکن پنجاب اسمبلی اعجاز احمد خان 2.25 گھنٹے کی تاخیر سے سیمینار میں پہنچے، جس کی وجہ سے اساتذہ اور طالبات کو سخت گرمی میں طویل انتظار کرنا پڑا۔ گرمی سے پریشان طالبات کاغذوں سے پنکھے کا کام لیتی رہیں، جبکہ پرنسپل انیسہ تصور سمیت دیگر اساتذہ تو گیٹ پر ہی مہمان خصوصی کے استقبال کے لیے کھڑی رہیں۔ سیمینار میں تاخیر سے آمد کے حوالے سے بات کرتے ہوئے اعجاز احمد خان نے تو یہ تسلیم کرنے سے ہی انکار کر دیا کہ وہ تاخیر سے آئے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ وقت پر آئے ہیں اور اسکول انتظامیہ سے مسلسل رابطے میں تھے۔ ذاتی طور پہ سمجھتے ہیں کہ صبح کلاسز کے لیے فوکس کیا جانا چاہیے اور اس کے بعد ہم نے سیمینارز کے ٹائمز کو رکھتے ہیں۔ قوم کو وقت کی پابندی کے لمبے بھاشن دینے والے ہمارے یہ منتخب نمائندے تقریبات میں کئی گھنٹے کی تاخیر سے آ کر نوجوانوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ کیمرامین یاور بھٹی کے ساتھ عمر اسلم، سٹی 42۔ بلیٹن میں ایک اہم خبر اینٹی کرپشن کے حوالے سے۔ اینٹی کرپشن میں سروس رولز کی کھلم کھلا خلاف ورزی کی گئی ہے۔ اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں رضوان نقوی سے۔ رضوان یہ بتائے گا کہ افسران کی کون سی جو ہے وہ تعیناتیاں ہو رہی ہیں جو کھلم کھلا خلاف ورزی کے زمرے میں آتی ہیں؟ جی مدثر، اینٹی کرپشن سروس رولز کے مطابق اینٹی کرپشن میں صرف اور صرف DMG پولیس اور PMS سروس کے افسران کو تعینات کیا جا سکتا ہے، جبکہ اینٹی کرپشن میں اہم ترین اسامی ایڈیشنل DG اینٹی کرپشن کی اسامی پر محکمہ قانون کے افسر کو تعینات کیا گیا ہے۔ ایڈیشنل DG اینٹی کرپشن شجاع الدین کا تعلق جو ہے وہ محکمہ قانون سے ہے، وہ ایڈیشنل سیشن جج ہیں، جبکہ یہاں پر ایڈیشنل DG اینٹی کرپشن کی اہم اسامی پر خلاف ضابطہ کام کر رہے ہیں اور حکومت پنجاب نے جو ہے انہیں تعینات کیا ہے۔ یہاں یہ بھی بتانا بہت ضروری ہے کہ ایڈیشنل DG اینٹی کرپشن کی اسامی پر اپوائنٹنگ اتھارٹی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہے اور صرف وزیر اعلیٰ پنجاب کے پاس جو ہے وہ ایڈیشنل DG کی اسامی پر تعیناتی کرنے کا اختیار ہے۔ ان کے علاوہ اسسٹنٹ ADG کی اسامی جو ہے وہ اس کا اختیار جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کے پاس ہے، جبکہ ڈپٹی ڈائریکٹر سرگودا ضیاء الحق کا تعلق جو ہے وہ پوسٹل سروس سے ہے، وہ بھی خلاف ضابطہ جو ہے وہ اینٹی کرپشن میں ڈپٹی ڈائریکٹر کے طور پر کام کر رہے ہیں۔ ان کے علاوہ DDI انویسٹیگیشن گجرانوالہ زاہد مشتاق میر جو ہے ان کا تعلق محکمہ زراعت سے ہے، جبکہ وہ بھی اینٹی کرپشن میں خلاف ضابطہ کام کر رہے ہیں۔ ان کے علاوہ موٹر وے سے تعلق رکھنے والے فیصل گل انسپیکٹر فیصل آباد کے طور پر اینٹی کرپشن میں کام کر رہے ہیں۔ ان کے علاوہ انسپیکٹر ہیڈ کوارٹر گجرانوالہ محمد سلیم کا تعلق بھی موٹر وے سے ہے۔ ان کے علاوہ سرکل افیسر اینٹی کرپشن شیہو پورا شفاقت ہنجرا کا تعلق بھی موٹر وے پولیس سے ہے، جبکہ وہ بھی اینٹی کرپشن میں کام کر رہے ہیں۔ ان کے علاوہ
لاہور ریجن میں تعینات اسسٹنٹ ڈائریکٹر کمپلینٹ شاہ رخ نیازی جو ہیں انہیں خلاف ضابطہ طور پر انویسٹیگیشن کے جو کام ہے ان سے لیا جا رہا ہے، جبکہ ان کے آرڈر جو ہیں جی بطور اسسٹنٹ ڈائریکٹر کمپلینٹس ہوئے تھے. ان کے علاوہ اے ڈی کوآرڈینیشن چودھری مقبول جو ہیں وہ بھی خلاف ضابطہ طور پر بطور انویسٹیگیشن افسر کام کر رہے ہیں. ان کے علاوہ فائزہ احسان اور سائمہ لیاقت جو ہیں وہ بھی خلاف ضابطہ جو ہے وہ بطور اسسٹنٹ. بہت شکریہ رسانت بھی آپ کا ہمیں اس اہم خبر کے حوالے سے آگاہ کرنے کے لیے. ماہ ناز قومی کرکٹر شاہد آفریدی نے شوکت خانم کینسر ہاسپٹل میں تمباکو نوشی کے مضر اثرات کے بارے میں طلباء کے پوسٹرز دیکھے، جبکہ ہسپتال میں زیر علاج کینسر کے مریض بچوں کی عیادت کی اور ان میں کھلونے بھی تقسیم کیے. مزید تفصیلات بتا رہے ہیں زاہد چودھری اس رپورٹ میں. شوکت خانم کینسر اسپتال میں تمباکو نوشی سے بچاؤ کے عالمی دن کے سلسلے میں سکولوں کے طلبہ کے مابین پوسٹر تیار کرنے کا مقابلہ منعقد کیا گیا، جس میں مختلف سکولوں کے طلبہ نے حصہ لیا. ماہ ناز کرکٹر شاہد آفریدی نے اپنی بیٹیوں اقصا، انشا اور ساتھی کرکٹر احمد شہزاد کے ہمراہ پوسٹرز دیکھے. اس موقع پر ہسپتال کے چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈاکٹر فیصل سلطان بھی موجود تھے. بچوں کا کہنا ہے کہ تمباکو نوشی کے مضر اثرات کو اجاگر کرنے کے لیے اس مقابلے میں شریک ہوئے ہیں. میں نے اس میں حصہ اس لیے لیا کیونکہ پاکستان میں اب اسموکنگ بہت کامن بن گئی ہے اور ہر دن 40,000 لوگوں کی ڈیتھ ہوتی ہے، تو اور میں چاہتا ہوں کہ اس کو ختم کیا جائے. سگریٹ نہ پئیں، اور اسے آج کل کی ینگ لوگ سے سمجھتے سگریٹ پینا کول ہوتا ہے سارا، تو میں کہنا چاہوں گی کہ وہ سگریٹ نہ پئیں، بہت زیادہ ڈیمیجنگ ہوتا ہے ہیلتھ کے لیے. شاہد آفریدی نے پوسٹر سازی کے مقابلے میں کامیاب ہونے والے طلبہ میں انعامات تقسیم کیے. ان کا کہنا ہے کہ تمباکو نوشی سے پرہیز ہی صحت مند زندگی کی ضمانت ہے. بہتر میسج یہی ہے کہ ان چیزوں سے اوائڈ کریں، اور ان کو یہ نہیں پتا کہ کر تو رہے لیکن اس کے نقصان کا نہیں پتا، اس کو فیشن بنا لیا ہے ہم لوگوں نے، تو میرے خیال میں اس چیز سے اوائڈ کریں، ان کی اپنے لیے بہتر ہے. شاہد آفریدی نے اپنی بیٹیوں کے ہمراہ اسپتال میں زیر علاج کینسر کے مریض بچوں کی عیادت بھی کی اور ان میں کھلونے تقسیم کیے. کیمرہ مین مقصود بٹ کے ساتھ زاہد چودھری، سٹی 42. یہاں پر لیتے ہیں ایک بریک، دیکھتے رہیے سٹی 42. محکمہ ماحولیات نے فنڈ ختم ہونے کے باعث ڈینگی کے خلاف مہم چلانے سے معذوری ظاہر کرتی ہے. نرسریوں، کباڑخانوں، زیر تعمیر عمارتوں اور ٹائر شاپس کی انسپیکشن کے لیے مزید فنڈ حاصل کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی خواجہ سلیمان رفیق کو مراسلہ ارسال کر دیا گیا. محکمہ ماحولیات نے وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی اور ڈینگی کی روک تھام کے لیے قائم کیبنٹ کمیٹی کے چیئرمین خواجہ سلمان رفیق کو مراسلہ ارسال کیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ ڈینگی کے خلاف مہم کے لیے محکمہ ماحولیات نے 4 اسکواڈز ترتیب دے رکھے ہیں، جن کو 4 گاڑیاں فراہم کی گئی ہیں. اسکواڈ کباڑخانوں، نرسریوں، زیر تعمیر عمارتوں اور ٹائر شاپس کی انسپیکشن پر مامور ہیں. مراسلے میں کہا گیا ہے کہ محکمہ اپنے بجٹ سے تمام اخراجات برداشت کر رہا ہے، تاہم اب یہ فنڈز ختم ہو گئے ہیں اور محکمہ خزانہ کی جانب سے بھی ڈینگی مہم کے لیے فنڈز فراہم نہیں کیے گئے. مراسلے میں کہا گیا ہے کہ فنڈز نہ ہونے کے باعث ڈینگی کے خلاف مہم چلانا ممکن نہیں ہے. محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ریجن بی نے صدیق ٹریڈ سینٹر میں اداکارہ میرا کی والدہ کا ریسٹورانٹ اور دیگر 10 دکانیں پراپرٹی ٹیکس کی عدم ادائیگی پر سربمہر کر دی. محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن نے مین بولیوارڈ پر واقع صدیق ٹریڈ سینٹر میں اداکارہ میرا کی والدہ شفقت بخاری کا لاہور ہٹ کے نام سے قائم ریسٹورینٹ 42,000 روپے ٹیکس ادا نہ کرنے پر سربمہر کیا ہے. صدیق ٹریڈ سینٹر میں ہی ایک کارگو آفس، ایک بوتیک سمیت 10 دکانیں اور دفاتر سربمہر کیے گئے، جبکہ مختلف علاقوں میں مجموعی طور پر 83 دکانیں، دفاتر اور مکان سربمہر کیے گئے ہیں. ان پر 40 لاکھ روپے پراپرٹی ٹیکس کی مد میں واجب الادا ہیں. 2 سال کا ٹیکس ادا نہ کرنے پر محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن نے حنیف پارک اور بوگیوال میں قائم 2 گریڈ اسٹیشن سیل کر دیے. ایٹیو محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن زون 2 مقصود پرویز بٹ کے مطابق چائنا اسکیم بوگیوال میں واقع گریڈ اسٹیشن کے ذمہ 2,28,000 روپے، جبکہ بابڈا گریڈ اسٹیشن حنیف پارک راوی روڈ کے ذمہ 4,04,10 روپے ٹیکس واجب الادا تھا. مقصود بٹ کے مطابق متعدد نوٹسز کے باوجود گریڈ اسٹیشن حکام کی طرف سے ٹیکس ادا نہیں کیا گیا. ایٹیو کا کہنا تھا کہ گریڈ اسٹیشن کے کنٹرول روم ابھی سیل نہیں کیے گئے، ٹیکنیکل سٹاف کو گریڈ اسٹیشن کے اندر جانے کی اجازت ہے. ان کا کہنا تھا کہ اگر سوموار تک ٹیکس کی رقم ادا نہ کی گئی تو گریڈ اسٹیشنز کو مکمل طور پر سیل کیا جا سکتا ہے. اسسٹنٹ ایٹیو مقصود علی کاظمی، انسپیکٹر حاجی شاہ، محمد ندیم اورنگزیب اور پولیس کی نفری بھی کارروائی کے دوران موقع پر موجود تھی. چیئرمین متروکہ وقف املاک بورڈ سید آصف ہاشمی نے بے نظیر اسٹاک آپشن پروگرام کے تحت مزدوروں میں شیئرز تقسیم کرنے کی تقریب میں مہمان خصوصی کے طور پر شرکت کی.
उर्दू बाजार में प्रिंटिंग प्रेस ऑफ पाकिस्तान में एम्प्लॉयज यूनियन प्रिंटिंग कॉर्पोरेशन ऑफ पाकिस्तान प्रेस के ज़रिए तमाम तकरीब में यूनियन के सदर इरफान पीरजादा, जनरल सेक्रेटरी नसीम अहमद, मियां मुनीर अहमद, मुजफ्फर शाह, चौधरी बिलाल और सलीम बट समेत यूनियन अहदेदारों और कारकुनों ने शिरकत की। अहदेदारों ने खिताब करते हुए सैयद आसिफ हाशमी को अपने मसाइल से आगाह किया। चेयरमैन मरतुका वक्फ इमलाक बोर्ड ने इनके मसाइल के हल की यकीन दहानी कराई। सैयद आसिफ हाशमी का कहना था कि वर्कर्स की ख्वाहिश पर जल्द जदीद प्रिंटिंग प्रेस कायम किया जाएगा, जबकि प्रिंटिंग प्रेस के मुलाजमीन को अगले साल हज की सआदत के लिए मुफ्त भेजा जाएगा। आसिफ हाशमी का कहना था कि हमेशा से मजदूर ही पीपल्स पार्टी का सरमाया रहे हैं और आज भी पीपल्स पार्टी की क़यादत मजदूरों के मसाइल के हल को अपनी तरजीह समझती है। हमजा फाउंडेशन ने अमीन हयात मेडिकल सेंटर पखीठट्ठी में गुर्दों और मोटापे के इलाज के लिए 2 क्लिनिक्स कायम कर दिए हैं। अमीन हयात मेडिकल सेंटर पखीठट्ठी में हमजा फाउंडेशन की फराहमी के लिए नेफ्रोलॉजी क्लिनिक और मोटापे का शिकार अफराद के इलाज के लिए मेटाबॉलिक क्लिनिक कायम किए गए हैं। क्लिनिक का इफ्तिताह हमजा फाउंडेशन के वाइस चेयरमैन साजिद सईद और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डॉक्टर शुगुफ्ता जैदी ने किया, जबकि इस मौके पर नेफ्रोलॉजिस्ट डॉक्टर नौमान तारीफ, डॉक्टर अबू जफर और डॉक्टर आसिफ कादरी भी उनके हमरा थे। इफ्तिताह के बाद गुर्दों और मोटापे से पैदा होने वाले अमराज से मुतालिक आगाही सेशन का इनेकाद किया गया, जिसमें तिबी माहिरीन की जानिब से मोटापे से पैदा होने वाली बीमारियों से मुतालिक शहरियों को आगाही दी गई, जबकि गुर्दों के आर्जे से बचाव, इलाज और परहेज के बारे में भी रोशनी डाली गई। हमजा फाउंडेशन के वाइस चेयरमैन साजिद सईद ने कहा कि क्लिनिक के कयाम का मकसद गुर्दों और मोटापे का शिकार अफराद को इलाज मुआलजे की मुफ्त फराहमी के लिए किया गया है। जायका जापान के 3 रुकनी वफ्द ने वासा हेड ऑफिस का दौरा किया। वासा अफसरान ने जापानी वफ्द को इदारे के मुख्तलिफ इंतजामी उमूर पर ब्रीफिंग दी। वासा हेड ऑफिस गुलबर्ग में जायका जापान के 3 रुकनी वफ्द ने वासा अफसरान से मुलाकात की। मुलाकात में कायम मुकाम DMD वासा तस्लीम सनाउल्लाह, डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन वासा मोहम्मद इरफान, डायरेक्टर फाइनेंस नाहिद गुल बलोच, डायरेक्टर PND अब्दुल कदीर, कंसल्टेंट जायका आसिफ कुरैशी मौजूद थे। वासा के अफसरान ने जापानियों को वासा के माली इंतजामी अमूर और वासा के मुख्तलिफ शोबाजात पर ब्रीफिंग दी। ये मुलाकात जापान की जानिब से लाहौर के सीवरेज की बहाली के हवाले दी जाने वाली मुमकिना इमदाद के सिलसिले की एक कड़ी है। भारतीय सेक्रेटरी दाखिला श्री RK सिंह ने बादशाही मस्जिद, शाही किले, गुरुद्वारा डेरा साहब का दौरा किया और मुगलिया फन्ने तामीर को सराहा। भारतीय सेक्रेटरी दाखिला की बादशाही मस्जिद आमद पर डायरेक्टर जनरल मजहबी उमूर औकाफ मोहम्मद हसन रिजवी, इमाम खतीब बादशाही मस्जिद अब्दुल खबीर आज़ाद, जोनल एडमिनिस्ट्रेटर बादशाही मस्जिद ताहिर अहमद और इफ्तिखार अहमद ने उनका इस्तकबाल किया। सेक्रेटरी दाखिला ने शाही किला और बादशाही मस्जिद का दौरा किया और मुगलिया फन्ने तामीर को खूब सराहा। RK सिंह का कहना था कि 300 साल के बाद भी बादशाही मस्जिद के नक्शो निगार को असल हालत में बहाल रखना खुश आइंद है। भारतीय सेक्रेटरी दाखिला ने गुरुद्वारा डेरा साहब का भी दौरा किया और गुरुद्वारों की देखभाल पर हुकूमत पाकिस्तान और चेयरमैन मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड सैयद आसिफ हाशमी का शुक्रिया अदा किया। उनकी शाही किला, बादशाही मस्जिद और डेरा साहब गुरुद्वारा आमद पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे और तारीखी मकामात को सयाहों के लिए बंद रखा गया था। भारतीय सेक्रेटरी दाखिला ने दाता दरबार पर भी हाजिरी दी। मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर रुकन कौमी असम्बली मलिक परवेज ने सर्कुलर रोड पर मियाँ जी आइसक्रीम एंड जूस कॉर्नर का इफ्तिताह किया। आइसक्रीम कॉर्नर की इफ्तिताही तकरीब में जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून लाहौर ख्वाजा इमरान नसीर, सदर अंजुमन ताजरा हालडोड बाबर महमूद बट, मियाँ रफीक, मियाँ तारिक, मियाँ कमाल, मियाँ बिलाल और खालिद महमूद ने शिरकत की। लाहौर चैम्बर से अनवार ए शेख, फैसल गौरी, मलिक साहब, चौधरी हारून, मलिक अकबर, मोहम्मद अली, सैयद अली रजा नकवी, मोहम्मद शहजाद, अब्दुल सत्तार, मियाँ नईम ताहिर, मियाँ सदीक अली शाह और कैसर बट समेत लोहारी मार्केट के ताजरों की बड़ी तादाद भी इस मौके पर मौजूद थी। MNA परवेज मलिक और ख्वाजा इमरान नजीर ने आइसक्रीम एंड जूस कॉर्नर के मुख्तलिफ हिस्से देखे और आइसक्रीम के जायके को सराहा। सिटी 42 पर खबरों और अपडेट्स का सिलसिला जारी है। यहाँ भी लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ जस्टिस एंड पीस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के ज़रिए तमाम वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के साथ इजहार यकजहती के लिए रैली निकाली गई। वफाकी वजीर मियां मंजूर भट्टू को बग्घी में बिठाकर रंग महल से शेरावाला गेट तक लाया गया। रैली के शुरका पर मनो गुलाब की पत्तियां भी निछावर की गयी। मजीद जानने के लिए देखते हैं आमिर डार की ये रिपोर्ट। वफाकी वजीर बराए अमूर कश्मीर मंजूर भट्टू का रंग महल पहुँचने पर शानदार इस्तकबाल किया गया, जिसके बाद सैकड़ों कारकुन रैली की शक्ल में रंग महल से कश्मीरी बाजार पहुँचे, जहां से मंजूर भट्टू और रैली के शुरका को बग्गियों में बिठाकर शेरावाला गेट तक लाया गया।
रास्ते में दुकानदारों और घरों की छतों पर मौजूद मकामी अफराद ने उन पर मनो गुलाब की पत्तियां निछावर की, जबकि कारकुन ढोल की थाप पर भंगड़े डालते और पार्टी कायदीन के हक में नारेबाजी करते रहे। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मियां मंजूर भट्टू का कहना था कि ये रैली लाहौर में पीपल्स पार्टी के लिए एक ब्रेक थ्रू साबित होगी और वो इन फूलों की खुशबू को हमेशा दिल और दिमाग में ताज़ा रखेंगे। ये मैसेज है उन सारी कुव्वतों को कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लाहौर शहर में और पंजाब में अपना एक मुकाम रखती है और आज भी जुल्फकार अली भुट्टो को मानने वाले, आज भी मोहतरमा बेनज़ीर शहीद को मानने वाले, आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्रोग्राम को जानने वाले लोग जो हैं, कारकुन जो हैं, उसके साथी और सपोर्टर जो हैं, वो पूरी ताकत के साथ जिंदा और सलामत हैं। मंजूर भट्टू का मजीद कहना था कि मियां बरादरान का सब साथ छोड़ गए हैं और आइंदा दिनों में वो मजीद तन्हा हो जाएंगे। कैमरामैन आतिफ यासीन के साथ आमिर डार, सिटी 42। स्पीकर कौमी असेंबली फहमीदा मिर्जा की तरफ से वजीर आजम के खिलाफ रेफरेंस न भेजने के फैसले पर पीपल्स पार्टी वसई पंजाब के सदर इम्तियाज सफदर वड़ाइश ने कारकुनों में मिठाई तकसीम की। पीपल्स पार्टी पंजाब के दफ्तर में इम्तियाज सफदर वड़ाइश ने अजीजुर रहमान चंद, राजा आमिर, उस्मान सलीम मलिक, फायजा मलिक, जिक्रिया भट्ट, मानी पहलवान और इकबाल सियालवी के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि फहमीदा मिर्जा का फैसला आइन और कानून के मुताबिक है और मुल्क भर में पीपल्स पार्टी के कारकुन इस फैसले से खुश हैं। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में वजीर आजम को नाअहल करार नहीं दिया था और स्पीकर ने भी इसी के मुताबिक रूलिंग दी थी। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून ने न स्पीकर का फैसला माना है, न ही वो सदर और वजीर आजम को तस्लीम करते हैं। ये वही हैं जो अदालतों पर हमला करते हैं। इम्तियाज सफदर वड़ाइश का कहना था कि मुस्लिम लीग नून आवाम की मुस्तरद करदा जमात है और एक साजिश के जरिए पीपल्स पार्टी की हुकूमत को गिराना चाहती है। लाहौर को मॉडल सिटी बनाने के दावेदार मुस्लिम लीग नून का अपना ही सूबाई सेक्रेटेरिएट सीनियर रहनुमाओं की अदम तवज्जोही का शिकार हो गया। सूबाई क़यादत के रवैये से मायूस होकर कारकुनों ने भी दफ्तर से मुंह मोड़ लिया है। सियासी कारकुनों के लिए उनकी जमात का दफ्तर अहमियत का हामिल होता है। पंजाब में बरसर इक़्तिदार सियासी जमात मुस्लिम लीग नून के सूबाई सेक्रेटेरिएट में काफ़ी अरसे से किसी भी ओहदेदार ने जाने की जहमत गवारा नहीं की। इसके नतीजे में मायूस होकर कारकुनों ने भी दफ्तर को अपने लिए शजरे ममनुआ समझना शुरू कर दिया है। वीरानी के शिकार मुस्लिम लीग नून के इस दफ्तर में आवेज़ा आला क़यादत के कदावर पोस्टर और तस्वीरी होल्डिंग बोर्ड्स भी फट चुके हैं, जबकि ताहाल दफ्तर में मुस्लिम लीग नून के पुराने सूबाई सदर और दीगर ओहदेदारों के नाम वाली प्लेटें और बैनर्स आवेजा हैं। अदालती कार्रवाइयों के बारे में कुछ खबरें शामिल होंगी सिटी अदालत में। PHA के 6 डायरेक्टर्स की एंटी करप्शन अदालत से बर्रियत के खिलाफ सूबाई हुकूमत ने हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी है। सूबाई हुकूमत की हिदायत पर एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब अब्दुल समद ने डायरेक्टर PHA ताहिर एजाज, डिप्टी डायरेक्टर अमजद अली, जुल्फिकार अली, सईद अहमद, मोहम्मद बूटा और अख्तर महमूद की एंटी करप्शन अदालत से बर्रियत के खिलाफ अपील दायर की। अपील में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि PHA के इन अफसरान के खिलाफ वज़ीर आला के प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर की मुद्दत में 22 जून 2010 को 5 करोड़ 20 लाख रुपए की खुर्द-बुर्द का महकमा एंटी करप्शन ने मुकदमा दर्ज किया। स्पेशल जज एंटी करप्शन ने दस्तावेजी सबूत और ऑडिट रिपोर्ट पेश करने के बावजूद 29 नवंबर 2011 को इन तमाम मुल्जिमान को बरी कर दिया। एडिशनल प्रोसिक्यूटर ने अदालत से इस्तदा की कि स्पेशल जज एंटी करप्शन के फैसले को कलअदम करार दिया जाए। सिटी 42 पर खबरों और अपडेट्स का सिलसिला जारी है। यहाँ पे लेते हैं एक ब्रेक हमारे साथ। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शेख अजमत सईद ने कहा है कि बार और बेंच के दरमियान रफाकत का रिश्ता है, रकाबत का नहीं। इस रिश्ते को मजबूत बनाकर ही इंसाफ की फौरी फराहमी को यकीनी बनाया जा सकता है। पंजाब बार काउंसिल ने चीफ जस्टिस हाई कोर्ट शेख अजमत सईद के एजाज में अलविदाई तकरीब का एहतमाम किया, जिससे खिताब करते हुए चीफ जस्टिस शेख अजमत सईद ने कहा कि वो वकला के जाने से ताउन पर उनके शुक्रगुजार हैं। बार और बेंच के दरमियान रफाकत का रिश्ता है, रकाबत का नहीं, और इस रिश्ते को मजबूत बनाकर ही इंसाफ की फौरी फ्राहमी को यकीनी बनाया जा सकता है। इस मौके पर लाहौर हाई कोर्ट के नाम से चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने कहा कि वक्त गुजरने के साथ अदलिया में बहुत सी मुस्बत तब्दीलियां आई हैं। वकला बरादरी गम गुस्से को तुर्क करके इंसाफ की फ्राहमी पर तवज्जो दे।
जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने कहा कि हाई कोर्ट को एक इदारे के तौर पर मजबूत करने के लिए बेंच और बार को अपना किरदार अदा करना होगा। ज़ोहरानी में जस्टिस नासिर सईद शेख, जस्टिस सरदार मोहम्मद तारिक मसूद, जस्टिस मलिक मंसूर अहमद, जस्टिस मजहर इकबाल, जस्टिस मोहम्मद अनवार उल हक, जस्टिस अली बाकर नजफी, जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी, जस्टिस अब्दुल सत्तार असगर, जस्टिस अब्दुल समी खान और जस्टिस एजाज अहमद ने भी शिरकत की। ज़ोहरानी में एडवोकेट जनरल पंजाब इश्तर औसाफ और प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब सदाकत अली खान भी शरीक हुए। पंजाब बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन गुलाम अब्बास, चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी राना आसिफ सईद और सीनियर वकला भी मौजूद थे। और अब एक नजर सिटी स्पोर्ट्स पर। नेशनल बैंक इंटर स्कूल हॉकी टूर्नामेंट में मॉडल हाई स्कूल मॉडल टाउन और सिटी स्टैंडर्ड स्कूल लम्बांगा ने अपने मैचेस जीत लिए। नेशनल हॉकी स्टेडियम के ग्राउंड नंबर 2 में जारी चैंपियनशिप के मैच में गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल मॉडल टाउन ने आर्मी स्कूल कैंट को एकतरफा मुकाबले के बाद 10-0 से शिकस्त दी। दूसरे मैच में सिटी स्टैंडर्ड स्कूल मांगा मंडी ने कैंपस बॉयज हाई स्कूल को 0 के मुकाबले में 2 गोल से हराकर सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई किया। इतवार के रोज चैंपियनशिप का वाहिद मैच तारिक हाई स्कूल कैंट और डिविजनल पब्लिक स्कूल मॉडल टाउन के दरमियान खेला जाएगा। सिटीजन क्लब ने पहलवानी के फन में कारहाय नुमाइश सर अंजाम देने वाले पहलवानों के एजाज में तकरीब दस्तारबंदी का एहतमाम किया। सिटी लॉ कॉलेज में होने वाली इस तकरीब के मेहमान खुसूसी मुस्लिम लीग नून के MNA सरदार अयाज सादिक थे। तकरीब में रुस्तम पाकिस्तान उस्मान मजीद, साबिक रुस्तम पाकिस्तान बशीर भोला भाला, यूनस लियाकत, हाजी अफजल, ड्रेस डिजाइनर बीजी और शीबा भट्ट ने शिरकत की। तकरीब में जिन पहलवानों की दस्तारबंदी की गई उनमें सादिक पहलवान, साइकिल वाला, रुस्तम हिंद, रियाज पहलवान, शाहिद बाबर, चंद पहलवान और हरा पहलवान शामिल हैं। इंटर बैंकर्स क्रिकेट टूर्नामेंट में हबीब बैंक और अलाइड बैंक ने अपने अपने मैचेस जीत लिए। मॉडल टाउन ग्रीन्स क्रिकेट ग्राउंड में खेले गए पहले मैच में अलाइड बैंक ने MCB को 14 रन से मात दी। अलाइड बैंक ने पहले खेलते हुए 196 रन बनाए। रिजवान असलम ने 52 और मोहम्मद शाहिद ने 49 रन की इनिंग खेली। मतलूबा हदफ के ताक़ुब में मुस्लिम कमर्शियल बैंक की टीम 182 रन बनाकर पवेलियन लौट गई। दूसरी जानिब हबीब बैंक ने नेशनल बैंक को 14 रन से हराकर मैच अपने नाम कर लिया। हबीब बैंक ने पहले खेलते हुए 5 विकेटों पर 214 रन बनाए। अरशद मार्शल ने सेंचुरी स्कोर करते हुए 105 रन की इनिंग खेली। मतलूबा हदफ के ताक़ुब में नेशनल बैंक की टीम मुकर्ररा 20 ओवर्स में 7 विकेटों के नुकसान पर 200 रन बनाकर आउट हो गई। शाहिद अनवर 65 और शौकत अली 45 रन बनाकर नुमाया रहे। फातह टीम की जानिब से हबीबुल्लाह ने 3 और मोहम्मद आमिर ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। टाउनशिप वाइड्स अंडर 19 क्रिकेट एकेडमी ने बागबानपुरा टीम को दोस्ताना मैच में 53 रन से शिकस्त दे दी। टाउनशिप वाइड्स क्रिकेट ग्राउंड में मेजबान टीम ने पहले खेलते हुए 236 रन का मजमूआ स्कोर बोर्ड पर सजाया। इलियास इम्तियाज 90, हुसैन अजीज 57 और हम्माद एजाज 51 रन की इनिंग खेलकर नुमाया रहे। बागबानपुरा टीम के राहील और सलान ने 2-2 विकेटें हासिल की। मतलूबा हदफ के ताक़ुब में बागबानपुरा अंडर 19 क्रिकेट टीम 183 रन पर ही पवेलियन लौट गई। मोहम्मद उस्मान 63 और उमर 57 रन बना सके। मोनम और इमरान ने 3-3 जबकि अब्दुल्ला ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। चौधरी कॉलोनी UC 60 में वासा हुकाम ने 4000 घरों को साफ पानी और सीवेज की सहूलत फ्राहम करने के इख्तियारात वास्को सोसाइटी को सौंप दिए हैं। MD वासा ने मुआहदे पर दस्तखत किए। वाटर एंड सैनिटेशन कंपनी के ज़रिए तमाम चंगा पानी प्रोग्राम की तकरीब में MD वासा जावेद इकबाल, DMD मियां नबीद, वजीर आला के मुआविन और सोसाइटी के सदर वहीद गिल, तारिक आवान, जफर इकबाल, नसरुल्लाह खान, गुलाम अब्बास और सूबेदार रफीक समेत दीगर अहले इलाका ने शिरकत की। MD वासा ने वास्को सोसाइटी के तहत चलने वाले दस्तकारी स्कूल और डिस्पेंसरी के मुख्तलिफ शोबों का भी दौरा किया। MD वासा ने 4000 घरों को साफ पानी और सीवरेज की सहूलत फराहम करने के इख्तियारात वास्को हुकाम को मुंतकिल करने के मुआहदे पर दस्तखत भी किए। वजीर आला पंजाब के मुआविन वहीद गुल का कहना है कि वास्को अहले इलाका से फराहमी नकासी और आपकी सहूलत के एवज सिर्फ 250 रुपए माहाना वसूल कर रही है। MD वासा जावेद इकबाल ने कहा कि साफ पानी की फराहमी और सीवरेज की सहूलत में शहरियों की शराकत दारी अच्छी मिसाल है। सिटी 42 के न्यूज स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। हमारी ऑनलाइन नशरियात देखने के लिए आप विजिट कर सकते हैं city42.tv। जानते रहिए शहर की सब बातें।